اپنی دعاؤں میں غزہ کے مظلوموں کے لیے دعا کریے. ہم اس مبارک شب میں اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ تجھے تیرے حبیب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا واسطہ تو ان غزہ کے لوگوں کی حفاظت فرما دے. اللہ ہم تجھ سے تیرے حبیب کا واسطہ دے کر بھیک مانگتے ہیں. یا اللہ ان کی جانوں اور مال کی حفاظت فرما. پروردگار ان کی غیب سے مدد فرما. یا اللہ تیرے حبیب کا ارشاد ہے کہ صبح قیامت تک ایک گروہ رہے گا جو حق کی طلب ناری کرے گا. یا اللہ اس سرزمین پر جہاں پر حشر کا میدان ہوگا, یا اللہ اس سرزمین پر جہاں پر آب کوثر ہوگا, یا اللہ اس سرزمین پر جہاں پر میزان ہوگا, یا اللہ جس سرزمین پر پوروں کو تو اکٹھا کرے گا پروردگار وہاں پر ظالم ظلم کر رہا ہے. یا اللہ مدد فرما غزہ کے لوگوں کو. اللہ غزہ کے لوگوں کی حفاظت فرما. پروردگار تجھے تیری رحمت کا واسطہ اللہ تو رحم فرما دے. اللہ تیرے باپ کے پاس 70 ماؤں کی محبت ہے. پروردگار جو ہزاروں کی تعداد میں لوگ مر رہے ہیں, جو بچے مر رہے ہیں, اللہ ان ماں باپ کو ہمت دے. اللہ ان کی حفاظت فرما. اللہ تیری پوری کائنات میں کوئی ایسا نہیں ہے جو ان غریبوں کی مدد کر سکے, مگر اللہ تو زمین و آسمان کا خالق ہے. تیرے خزانے میں کوئی کمی نہیں آئے گی. اللہ تو کن فیکون فرما دے پروردگار. اللہ ان کو کوئی کھانا نہیں دے رہا, اللہ تو رزاق ہے ان کو رزق دے دے. اللہ کوئی ان کو پانی نہیں دے رہا, تو آسمانوں سے بارش کو برسا دے. اللہ ان کے پاس دوا نہیں ہے, تو شافی ہے. اللہ ان کی شفاعت فرما دے پروردگار. آج اس زمین پر جو لوگ حق کے لیے کام کر رہے ہیں ان کی مدد فرما. اللہ ظالموں کے ظلم سے چھٹکارا دلا دے. اللہ تشدد کو ختم کر دے. ہماری اللہ سے دعا ہے کہ اللہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے طفیل میں فلسطینیوں کی مدد فرما. اللہ اس علاقے کو امن کا گہوارہ بنا دے. اللہ اس علاقے کو امن کا گہوارہ بنا دے. اللہ ہمارے ملک میں امن کو مضبوط فرما دے. اللہ ہمارے جان اور مال اور خاص طور سے یا اللہ ہمارے ایمان کی حفاظت فرما. اللہ ہمارے ایمان کی حفاظت فرما. پروردگار جب تک تو ہم کو زندہ رکھے گا میرے مولا, تجھے تیری رحمت کا واسطہ, تیرے حبیب کا واسطہ, ہم جھکے تو صرف تیرے سامنے جھکے. اللہ ہم کسی سے مانگے تو تجھ سے مانگے. اللہ ہم کو شرک سے بچا لے. اللہ ہم کو شرک سے بچا لے. اللہ تو ہمارا رب ہے, ہمارے لیے کافی ہے. اللہ تو ہم کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو امتی بنایا, یہ دنیا کا سب سے بڑا اعزاز ہم کو دیا میرے رب. لاز رکھ لے میرے اللہ, لاز رکھ لے پروردگار. اللہ کمزوروں کی مظلوموں کی لاز رکھ لے. اللہ ان کی حفاظت فرما جو بے سر و سامانی میں. اللہ جانوروں سے بدترین سلوک غزہ میں کیا جا رہا ہے. اللہ غزہ کے ان غریبوں کی مدد فرما. اللہ ہمارے وطن عزیز میں امن کو مضبوط کر دے. ظالموں کے ظلم کا چھٹکارا دلا دے. اللہ جو لوگ حق کے لیے محنت کر رہے ہیں اللہ ان کو کامیاب کر دے. اللہ ہمارے اتحاد کو مضبوط فرما. پروردگار ہمارے اتحاد کو مضبوط فرما. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك رسولك ربي ام الى ال صحابه وسلم. سبحان ربك رب العزه عما يصفون, والسلام على المرسلين, والحمد لله رب العالمين.